الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم سامعین، 27 صفر المظفر اور 14 ستمبر ہے۔ خبر کا عنوان ہے مولانا ظہور قاسمی کی روح کو ثواب بخشنے کا سلسلہ جاری۔ اس وقت ہمارے سامنے دو دینی اداروں کی رپورٹیں ہیں جن کے لیے ہم مولانا محمد سلمان ایوبی اور قاری محمد جاوید بدھو پورہ کے شکر گزار ہیں۔ پہلی رپورٹ وہیں کے مرحوم کے گاؤں کی ہی مدرسہ بستان العلوم آماد پور کی ہے، جہاں تعزیت پروگرام میں جمعیت علماء کے روح رواں مولانا محمود مدنی تشریف لائے ہیں۔ یہاں مفتی محمد طیب صاحب نے مرحوم کے کچھ احوال بیان کیے ہیں اور مہمانوں کا تعارف کرایا ہے۔ بعد ازاں مولانا محمود مدنی نے مرحوم کے صاحب زادگان انعام چودھری، قاری محمد عارف، مولانا عبد المنان اور مرحوم کے نواسے مفتی محمد مدثر کو تعزیت مسنونہ پیش کی۔ یہاں مولانا محمود مدنی نے حضرت مولانا ظہور احمد قاسمی رحمۃ اللہ علیہ کے احوال پر بھی کچھ روشنی ڈالی، کیونکہ مرحوم جمعیت علماء کے ساتھ ساتھ رہے ہیں، شانہ بشانہ رہے ہیں، اور جمعیت علماء محمود مدنی کے اور ان کے خانوادے کے روز اول سے ہی ساتھ رہے ہیں، پوری عمر جمعیت کی خدمت میں گزاری ہے۔ اس مجلس میں مولانا عبد الرحیم، مولانا عبد الحلیم، مولانا سلطان اسعدی، مولانا صادق، ماسٹر غفران انجم، قاری فیضان سرور، قاری رئیس، مولانا مکرم ندوی، مفتی محمد اسجد، قاری محبوب وغیرہ شریک رہے ہیں۔ دوسری رپورٹ مدرسہ دارالعلوم محمودیہ نکڑ روڈ قصبہ گنگو کی ہے، جہاں حافظ قاری محمد ثاقب، حافظ محمد صابر، مفتی جنید قاسمی، قاری محمد عارف رشیدی، مولانا سہیل مفتاحی، مولانا اعظم رشیدی، قاری محمد اسلم، قاری محمد اسامہ، ان لوگوں نے مولانا ظہور احمد قاسمی کی روح کو قرآن شریف پڑھ کر ثواب بخشا، خراج عقیدت پیش کیا، اور سبھی نے کہا کہ ایسی باکمال شخصیات کم ہی پیدا ہوتی ہیں۔ سامعین سے اور ناظرین سے یہ درخواست ہے کہ آپ سب بھی مرحوم کی روح کو ثواب بخشیں اور مرحوم کی مغفرت، درجات کی بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کریں۔ اللہم